मेरे मुअज़्ज़िज़ भाइयों और प्यारी बहनों, आज के हमारे सबक का उन्वान है सोने के वक्त 3 चीज़ों से इनकार करने वाली बीवी का अंजाम। ये कोई आम बात नहीं है, ये वो हकीकत है जो अक्सर रिश्तों को टूटने से पहले अंदर से खुश्क कर देती है और बीवी को एहसास भी नहीं होता कि उसका एक इनकार उसके शौहर के दिल पर कैसा तीर बन के लगता है। जो औरत अपने शौहर को सोने के वक्त इन 3 चीज़ों से इनकार कर देती है, उसके बारे में मेरे रब ने ऐसा अंजाम लिखा है कि ना सिर्फ उसके बिस्तर की बरकतें खत्म हो जाती हैं, बल्कि उसके चेहरे से सुकून, दिल से मोहब्बत और रूह से नरमी भी छीन ली जाती है। चंद ही दिनों में उसका चेहरा बदसूरत होने लगता है। बीवी अगर ये समझे कि उसका इनकार सिर्फ लम्हाती फैसला है, तो वो बड़ी गलतफहमी में है, क्योंकि कुछ इनकार सिर्फ लम्हात नहीं बल्कि तबाही की शुरुआत होते हैं। शौहर जब थका हारा, बिखरा हुआ अपनी सारी दुनिया के गमों को अपनी बीवी के लम्स में दफन करने आता है, और अगर उस वक्त उसे ये 3 चीजें ना मिले, तो वो ना सिर्फ दिल से दूर होता है बल्कि दुआ से भी दूर हो जाता है। मेरी प्यारी बहनों, ये 3 नाजुक चीजें वो हैं जिनके जरिए बीवी अपने शौहर के दिल, बदन और रूह को सुकून पहुंचाती है, देती है। अगर इनमें से किसी एक का भी इनकार हो जाए तो वो रिश्ता सिर्फ जिस्मानी नहीं बल्कि रूहानी सतह पर भी जख्मी हो जाता है। आज की वीडियो में हम इन 3 चीज़ों से पर्दा उठाएंगे जो निकाह के बाद शौहर के लिए बहुत अहम होती हैं, मगर इनकार बीवी को दुनिया की नाफरमानी और कब्र की सज़ा में बदल देता है। तो दिल थाम कर सुने, क्योंकि आगे जो बात मैं आपको बताने वाली हूँ वो सिर्फ आपकी सोच नहीं बल्कि आपकी तकदीर भी बदल सकती है। मेरे मोहतरम भाइयों और मेरी प्यारी बहनों, हम बिस्तरी के वक्त बीवी की तरफ से पहली चीज का इनकार, जो सबसे ज्यादा रिश्ते तोड़ने वाला, शौहर के दिल को चीर देने वाला और रब के गजब को दावत देने वाला है, वो है शौहर की तलब को नजरअंदाज करना या उस वक्त इनकार कर देना जब शौहर की ख्वाहिश शिद्दत से उभर रही हो। ये वो लम्हा होता है जब शौहर न सिर्फ जिस्मानी तौर पर बीवी के करीब आना चाहता है, बल्कि अपनी थकन, परेशानी, जहनी दबाव और दुनिया के शोर से निकलकर बीवी के लम्स में पनाह तलाश कर रहा होता है। उस वक्त अगर बीवी बगैर किसी हकीकी उज्र के जानबूझकर शौहर को रोके, उसकी ख्वाहिश को ठंडा कर दे या उसे झड़के, तो यही इनकार है। सिर्फ ख्वाहिश को रोकना काफी नहीं होता, बल्कि उसका दिल तोड़ना, उसकी इज्जत को रौंदना और उसके एतबार को खाक में मिलाना होता है। शौहर जब बीवी के पास आता है तो उसकी नजरों में मोहब्बत, बदन में थकन, मगर दिल में सुकून की तलब होती है। अगर उस लम्हे बीवी मोहब्बत से उसकी तरफ बढ़ जाए तो उसका वजूद जन्नत की तरह लगता है, लेकिन अगर बीवी की जुबान से कोई सख्त लफ्ज निकल जाए, चेहरे पर बेचैनी आ जाए या वो अपनी तवज्जो फोन, ड्रामे या नींद को दे दे, तो शौहर के दिल में ऐसी दरार पड़ती है जो कभी अल्फाज से नहीं भर पाती। बीवी का वो इनकार शौहर को जाहिर है कि चुप कर देता है, मगर अंदर से तोड़ कर रख देता है। और जब ये सिलसिला बार बार होता रहे तो शौहर का दिल बीवी के लम्स से बेजार हो जाता है। वो मोहब्बत जो कभी धड़कनों में झूमती थी, अब अजनबी बनकर सांस लेने लगती है। हदीस पाक में मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर शौहर अपनी बीवी को बिस्तर पर बुलाए और वो इनकार करे और शौहर उस पर नाराज होकर रात गुजार दे, तो सुबह तक फरिश्ते उस बीवी पर लानत भेजते रहते हैं। ये लानत सिर्फ आलमे गैब तक महदूद नहीं रहती, बल्कि ये बीवी की नींद से सुकून छीन लेती है, उसके चेहरे से नूर मिटा देती है, उसके रिस्क में बरकत कम हो जाती है और घर में नरमी की जगह सख्ती आ जाती है। आज कितने ही घर ऐसे हैं जो जाहिर में खुशहाल लगते हैं, मगर बीवी की रोजाना इनकार ने उन्हें अंदर से खाली कर रखा है। प्यारे बहनों, अगर शौहर की ख्वाहिश के वक्त तुम उसका साथ दो तो वो लम्हा सिर्फ लज्जत का नहीं बल्कि तुम्हारे लिए दुआओं का दरवाजा भी बन जाता है। उसकी आगोश तुम्हारे लिए दुनिया की सबसे महफूज जगह बन जाती है और तुम्हारा जिस्म उसके लिए इबादत की सूरत अख्तियार कर लेता है। लेकिन अगर तुमने बार बार उसे रोका, उसकी तलब को रद्द किया, तो याद रखो वो वक्त तुम्हारे रिश्ते को सिर्फ कमजोर ही नहीं करेगा, बल्कि वो रब के हुजूर तुम्हारे खिलाफ गवाह बन जाएगा। और जब तुम कब्र में उतरोगी तो अगर तुम्हारा शौहर तुमसे नाराज होकर फौत हुआ हो, तो उसकी नाराजगी तुम्हारे लिए कब्र में तंगी, तन्हाई और अजाब की वजह बन सकती है। लिहाजा मेरी प्यारी बहनों, इस नरमी, इस मोहब्बत और इस लम्हे को इनकार से बारिश न बनाओ। शौहर की तलब को रब की रहमत समझो और उसकी कुर्बत को अपने लिए सुकून का जरिया बनाओ,
क्योंकि वो बीवी जो अपने शौहर को उस वक्त रद्द कर देती है जब वो उसकी मोहब्बत की तलबगार होती है, वो सिर्फ उस मर्द को नहीं बल्कि उस रिश्ते को जख्म पहुंचाता है जो रब ने अपने हाथों से जोड़ा होता है। मेरे मोअज़्ज़िज़ भाइयों और प्यारी बहनों, हम बिस्तरी के दौरान अगर बीवी तरफ से कोई चीज़ इनकार की जाती है तो वो होती है लज्जत में शरीक होने से इनकार करना। यानी बीवी अपने शौहर को अपने करीब आने देती है मगर इस कुर्बत का जवाब लज्जत, जज्बात और एहसास से नहीं देती। ये वो लम्हा होता है जब जाहिर तो सब कुछ होता है, कमरा सजा होता है, जिस्म मौजूद होता है, लम्हे जारी होते हैं, मगर दिल, जज्बा और मज़ा कहीं खो चुका होता है। और यही वो गैर महसूस इनकार, वो खालीपन है जो शौहर के दिल में एक सनसनी भर देता है, जैसे किसी ने समुंदर के बीच में कश्ती छोड़ दी हो मगर बादबान खींचने वाला कोई ना हो। जब शौहर बीवी के होठों पर बोसा देता है और बीवी की सांसों में वो गर्मी, वो थरथराहट, वो मिठास नहीं होती जो इश्क को जगा दे, तो वो बोसा बस हवा में तहलील हो जाता है। शौहर चाहता है कि बीवी की सांसें उसकी सांसों से मेल खाएं, उसका जिस्म एक साज बन जाए, वो अपने बाजू फैलाए और बीवी उसे अपनी रूह तक महसूस करे। मगर अगर उसे सिर्फ सर्द जिस्म, खामोश आंखें और बेजार सांसें मिले तो वो लम्हा लज्जत का नहीं बल्कि फतह का होता है। प्यारी बहनों, जब मर्द बीवी की गर्दन पर अपने होंठ रखता है तो वो चाहता है कि बीवी की हल्की सी कपकपी उसके दिल को सुकून दे। जब वो बीवी के जिस्म के राजों को दरियाफ्त करता है तो तुम्हारी थरथराहट, तुम्हारा नर्म सा कराहना, तुम्हारा लो बैक कहना उसके इश्क को मुकम्मल करता है। लेकिन जब तुम्हारा जिस्म साकित पड़ा रहे, तुम्हारी आंखें छत को घूरती रहें और तुम्हारी जुबान खामोश हो, तो उसका दिल कहता है, क्या मैं अकेला हूँ? क्या मैं सिर्फ जिस्म से मोहब्बत कर रहा हूँ? क्या मेरी बीवी जिंदा है या बस मौजूद? शौहर चाहता है कि बीवी खुद उसे अपने करीब खींचे, उसे चूमे, कान में सरगोशियां करे, अपनी कमर पर हाथ रखे और उसे ये एहसास दिलाए कि मैं सिर्फ तेरी हूँ और तेरे लम्स में मुझे जन्नत मिलती है। और जब ये सब न मिले तो वो दिल जो कभी बीवी की आगोश में सुकून ढूंढता था, अब तन्हा होता है, खाली होता है और कहीं और लुत्फ तलाश करने लगता है। याद रखो, लुत्फ सिर्फ लेने से नहीं, देने से मुकम्मल होता है। बीवी अगर शौहर को अपने जज्बात, अपने जिस्म, अपने एहसास, अपनी आवाज, अपनी गर्मी से भर दो तो वो लम्हा रब के करीब एक मुकम्मल इबादत बन जाता है। लेकिन अगर बीवी अपनी सर्द मर्दी, अपनी बेरुखी, अपनी बेजारी शौहर के बिस्तर पर ले आए तो वो लम्हा शैतान की खुशी और फरिश्तों की लानत बन जाता है। और ऐसी औरत का अंजाम ये होता है कि उसके शौहर की ख्वाहिशात कब्र में भी उसके पीछे जाती हैं और रब उसके रिश्ते के हर लम्हे से सवाल करता है, जब मैंने तुझे औरत बनाया, बीवी बनाया, तो तूने मोहब्बत को क्यों दफन किया? इसलिए प्यारी बहनों, याद रखो, मर्द सिर्फ जिस्म नहीं चाहता बल्कि वो लज्जत का वो नगमा चाहता है जो तुम्हारी होठों, तुम्हारी आंखों, तुम्हारी सांसों, तुम्हारी बाहों और तुम्हारे जिस्म के लरजने से निकलता है। वो नगमा जो रात को इबादत और बिस्तर को दुआ दे देगा। और अगर तुम खामोश रही तो ये खामोशी एक दिन तुम्हें पछतावे की गूंज में बदल जाएगी। तो मेरी बहनों और भाइयों, तीसरी चीज जिसे बीवी इनकार करती है और जिससे शौहर का दिल टूट जाता है, वो है शौहर को खुद अपनी तरफ बुलाने से इनकार करना, उसकी ख्वाहिश को महसूस न करना और उसके लिए खुद पहल न करना। जब बीवी हर बार शौहर का इंतजार करे कि वो आए, वही बोले, वही हाथ बढ़ाए, वही इजहार करे और खुद कभी शौहर को करीब आने की ख्वाहिश का इजहार न मिले, तो उसके दिल में एक खला पैदा होने लगता है। वो सोचता है, क्या मैं सिर्फ जरूरत हूँ? क्या मेरी बीवी कभी खुद मुझे चाहने का जज्बा भी रखती है? जब शौहर देखता है कि बीवी हमेशा खामोश रहती है, कभी खुद आगे बढ़कर मोहब्बत से उसे छूती नहीं, उसे चूमती नहीं या ये नहीं कहती कि आज मैं सिर्फ तेरे लिए हूँ, तो उसका दिल आहिस्ता आहिस्ता टूटने लगता है। लम्स जिसमें जिंदगी थी चुपचाप मौत बनने लगता है। शौहर के दिल में वो ख्वाहिश दम तोड़ने लगती है जो बीवी की एक नजर, एक बोसा या एक नरमी भरे जुमले से जीती जा सकती थी। अल्लाह ताला उस औरत से नाराज होता है जो शौहर की ख्वाहिश को सिर्फ फर्ज समझकर अदा करे लेकिन खुद उसकी तरफ कदम न बढ़ाए। ऐसी औरत के बारे में फरिश्ते लानत करते हैं क्योंकि उसने शौहर की कुर्बत को सिर्फ बोझ समझा, इबादत नहीं। और जब शौहर दिल में तन्हा हो जाए तो रिश्ता सिर्फ जिस्म बनकर रह जाता है। वही बीवी जो उसके ख्वाबों की मलिका थी, उसके अंदर सिर्फ खामोशी बन जाती है। ये इनकार मोहब्बत का कत्ल है। वो बीवी जो बार बार मोहब्बत से दूरी का रास्ता चुनती है, वो एक दिन खुद इतनी दूर हो जाती है कि शौहर का दिल उसके लिए बंद हो जाता है
اور جب دل بند ہو جائے تو پھر الفاظ، لمس، قربت کچھ بھی اثر نہیں کرتا۔ اللہ ایسے رشتوں سے برکت چھین لیتا ہے اور اس لمحے کو قبر میں گواہ بنا دیتا ہے جس میں چاہت کا جذبہ دفن ہو چکا ہوتا ہے۔ میرے معزز بھائیوں اور پیاری بہنوں، میاں بیوی کی محبت اس خوشبو کی طرح ہے جو نظر تو نہیں آتی لیکن پورے گھر کو مہکا دیتی ہے۔ یہ رشتہ صرف ایک کاغذ پر لکھی ہوئی اجازت نہیں بلکہ دو روحوں کا ایسا بندھن ہے جو ایک دوسرے کے لمس، قربت اور جذبے سے جڑا ہوتا ہے۔ جب شوہر اپنی بیوی کو صرف ذمہ داری نہیں بلکہ اپنی رحمت، اپنی دوست، اپنی ساتھی سمجھ کر گلے لگاتا ہے تو وہ لمحہ صرف جسمانی قربت کا نہیں ہوتا، وہ لمحہ دلوں کی دعاؤں کا ہوتا ہے۔ بیوی جب شوہر کے سینے پر سر رکھ کر اپنی آنکھیں بند کرتی ہے تو اسے وہ سکون ملتا ہے جو دنیا کی کوئی نیند نہیں دے سکتی۔ اگر شوہر بیوی کی انگلیوں کو چومے، اس کے بالوں میں ہاتھ پھیرائے، اس کے قدموں کو تھامے، تو یہ صرف محبت کا اظہار نہیں بلکہ اس کے دل میں یہ یقین بھی بٹھاتا ہے کہ میں تمہاری عزت بھی کرتا ہوں، ہاں، اور تمہاری عبادت بھی۔ شوہر اور بیوی کے درمیان صرف شہوت کی تکمیل نہیں ہوتی، یہ ایک ایسی عبادت ہے جس میں محبت، قربانی، احساس اور رضا چھپی ہوتی ہے۔ جب شوہر بیوی کے بدن کو چھوتا ہے تو اسے صرف لذت نہیں ملتی، اس لمحے میں اپنی تھکن کا علاج، اپنی بے قراری کا سکون اور اپنی بکھری ہوئی روح کی مرمت چاہیے ہوتی ہے۔ بیوی کی نرم باتیں، اس کی ہنسی، اس کی آنکھوں کا نشہ شوہر کے لیے جنت کی وہ پہلی جھلک ہوتی ہے جو دنیا میں ہی نصیب ہو جاتی ہے۔ اور جب بیوی اپنے شوہر کی باہوں میں گھل جاتی ہے، جب اس کی سانسیں شوہر کی گردن سے لپٹ جاتی ہیں، تو وہ لمحہ ایسا ہوتا ہے جیسے دو جسم نہیں، دو دعائیں آپس میں مل کے سجدہ کر رہی ہوں۔ یہ وہ رشتہ ہے جس میں اگر صرف جسم ہو اور محبت نہ ہو تو وہ بوجھ بن جاتا ہے، لیکن اگر محبت ہو، نرمی ہو، جذبات ہوں تو وہی لمس، وہی راتیں، وہی خاموشیاں عبادت بن جاتی ہیں۔ شوہر کو چاہیے کہ وہ بیوی کو صرف اپنی خواہش پوری کرنے کا ذریعہ نہ سمجھے بلکہ اس کے بدن کو نرمی سے چھوئے، اس کی خوشبو کو اپنی سانسوں میں بسائے، اس کی نظروں کو محبت سے جواب دے۔ اور بیوی کو چاہیے کہ وہ شوہر کے جذبات کو سمجھے، اس کے لمس کو رد نہ کرے بلکہ اسے یقین دلاؤ کہ تم ہی میری پوری دنیا ہو۔ یہی وہ زبان ہے جس سے رشتہ کبھی نہیں ٹوٹتا بلکہ ہر بار قریب آنے کے بعد اور مضبوط ہو جاتا ہے۔ میرے محترم بھائیوں اور پیاری بہنوں، میاں بیوی کا وہ لمحہ جب دونوں ایک دوسرے کے لیے مکمل طور پر تیار ہوں، جب نظریں بولتی ہوں زبان سے زیادہ، جب خاموشی میں جذبات چیخ رہے ہوں، تو وہ صرف ہم بستری نہیں رہتی، وہ محبت کا ایسا ذائقہ بن جاتی ہے جو روح کو بھی تر کر دیتا ہے۔ شوہر جب بیوی کے قریب آتا ہے، اس کی سانسوں کی گرمی اپنے ہونٹوں پر محسوس کرتا ہے، اس کی آنکھوں میں چھپی شرم، چاہت اور بے قراری کو دیکھتا ہے تو اسے یوں لگتا ہے جیسے وہ دنیا کی ہر نعمت سے بھر چکا ہو۔ بیوی جب شوہر کے ہاتھوں کی گرفت میں آتی ہے، اس کی انگلیاں اس کی کمر پر پھرتی ہیں، جب اس کے گالوں پر لب رکھے جاتے ہیں تو بیوی کا دل یوں دھڑکنے لگتا ہے جیسے ساون کے موسم میں زمین پیاسی ہو اور پہلا قطرہ اس پر برس جائے۔ جب شوہر آہستہ آہستہ بیوی کے جسم پر اپنی زبان کی نرمی سے محبت لکھتا ہے تو وہ الفاظ کی نہیں، احساس کی تحریر ہوتی ہے۔ بیوی کا بدن، اس کے گلے کا خمار، اس کے کان، وہ جگہیں جہاں شوہر کے ہونٹ ملتے ہیں جیسے جنت کے گوشے ہوں۔ جب شوہر بیوی کے سینے سے خود کو لگاتا ہے، اس کی دھڑکنیں سنتا ہے تو وہ لمحہ صرف لذت کا نہیں ہوتا، وہ ایک بند دروازے کے کھلنے جیسا ہوتا ہے جہاں دونوں نہ صرف جسم بلکہ جذبات بھی بانٹتے ہیں۔ اس کی گردن پر سانس لینا، اس کے ہونٹوں پر بار بار رکنا، اس کے جسم کی نرم پرتوں کو اپنے ہونٹوں سے محسوس کرنا، یہ سب شوہر کے لیے صرف شہوت نہیں بلکہ اس عشق کا معراج ہوتا ہے جسے رب نے نکاح کے پردے میں چھپایا ہے۔ جب بیوی شوہر کی گردن کے گرد بازو لپیٹتی ہے، اپنی انگلیوں سے اس کی کمر کو محسوس کرتی ہے اور نرمی سے اس کے سینے پر سر رکھتی ہے تو وہ لمحہ کسی ذکر کی طرح پاک ہو جاتا ہے۔ اس وقت دونوں کا پسینہ، ان کی سانسیں، ان کے ہونٹ، ان کی آنکھیں، سب کچھ ایک دوسرے میں گھل جاتا ہے۔ شوہر کا ہاتھ جب بیوی کی رانوں پر پھرتا ہے، جب اس کی پشت کو چھوتا ہے تو بیوی کے اندر ایسی آگ جلتی ہے جو اسے شوہر کے لمس میں مکمل طور پر جلا دیتی ہے۔ مگر اس جلن میں صرف لذت ہوتی ہے، صرف قربت ہوتی ہے، صرف محبت ہوتی ہے۔ یہ لمحات صرف ہم بستری نہیں، یہ وہ رحمتیں جو رب نے دی ہیں، وہی میاں بیوی کے بیچ محبت کی دیوار کو مضبوط کرتی ہیں۔ وہ بیوی خوش نصیب ہے جو اپنے شوہر کو اپنی چاہت، اپنے جسم اور اپنی محبت سے بھر دے۔
اور وہ شوہر اللہ کا شکر ادا کرے جو ہر رات اپنی بیوی کو ایسے چھوتا ہے جیسے وہ عبادت کی پہلی صف میں کھڑی ہو۔ یہ لمس، یہ بوسے، یہ گلے وہ راز ہیں جو جنت کا دروازہ کھول سکتے ہیں اگر ان میں محبت، نرمی اور شوق کی روشنی شامل ہو۔ شوہر جب اپنی بیوی کو اس لمحے دیکھتا ہے جب وہ خاص طور پر اس کے لیے سنورتی ہے، اس کی نظریں جھکی ہوتی ہیں، بدن مہک رہا ہوتا ہے، خوشبو سے مہک رہا ہوتا ہے اور سانسوں میں شرم اور دعوت کی مٹھاس شامل ہو جاتی ہے، تو وہ منظر صرف آنکھوں کو سکون نہیں دیتا، وہ ایک محبت کی دعوت بن جاتا ہے۔ وہ وقت جب شوہر اپنے کپکپاتے ہاتھوں سے بیوی کے دوپٹے کو آہستہ سے ہٹاتا ہے تو اس کی نظریں جیسے کسی خزانے کا دروازہ کھلتی ہیں، وہ خزانہ جس میں محبت بھی ہے، لذت بھی اور رب کی نعمت بھی۔ اس کا چہرہ، اس کی گلاب جیسے ہونٹ، اس کے کندھوں پر بکھرے ہوئے بال، سب کچھ شوہر کے لیے ایک خواب بن جاتا ہے جو اب حقیقت میں بدلنے والا ہوتا ہے۔ جب شوہر اس کے چہرے پر بوسہ دیتا ہے اور اس کے بالوں میں اپنا چہرہ چھپاتا ہے، جب شوہر چھپ کر کوئی حرکت کرتا ہے تو بیوی کی دھڑکنیں تیز ہو جاتی ہیں۔ وہ لمحہ جب شوہر اس کے کان کے لوب پر ہونٹ رکھتا ہے یا اس کی گردن کے پیچھے نرم نرم سانسیں لیتا ہے تو بیوی کے جسم میں ایک ایسی سنسنی دوڑ جاتی ہے جو پورے وجود کو ہلا دیتی ہے۔ جب شوہر کا ہاتھ آہستہ آہستہ اس کی پیٹ پر پھرتا ہے اور انگلیاں ناف کے گرد نرم نرم حرکت کرتی ہیں تو بیوی کی سانسیں رکنے لگتی ہیں، آنکھیں بند ہو جاتی ہیں اور لبوں پر بے اختیار مسکراہٹ آ جاتی ہے جو صرف اسی کی محبت کے لیے مخصوص ہوتی ہے۔ بیوی جب اپنے بازو شوہر کے گرد لپیٹ لیتی ہے، وہ اس کے سینے پر سر رکھ کر اس کی خوشبو کو سانسوں میں جذب کرتی ہے تو وہ لمحہ جسم سے نکل کر روح میں اتر جاتا ہے۔ موسیقی، شوہر جب اپنی زبان سے بیوی کی گردن، کندھوں اور پشت پر نرمی سے محبت کے نشانات چھوڑتا ہے تو بیوی کے ہونٹوں سے جو ہلکی سی کراہ نکلتی ہے وہ اس کی مکمل رضا، محبت اور شوق کی دلیل بن جاتی ہے۔ بیوی کے بدن پر ہاتھ پھیرتے ہوئے شوہر جب اسے مکمل طور پر محسوس کرتا ہے، اس کے جسم کی نزاکت، اس کی ضد کی نرمی، اس کی سانسوں کی تیز رفتاری، تو وہ صرف شہوت نہیں رہتی، وہ لطف بن جاتی ہے، یہ سکون بن جاتی ہے جو تھکی ہوئی روح کو جنت کا حصہ مل گیا ہو۔ جب دونوں ایک دوسرے کی باہوں میں سمٹ جاتے ہیں، جب بوسے لبوں سے نکل کر گردن، سینے، پیٹ اور باہوں تک پھیل جاتے ہیں تو ہر بوسہ عبادت بن جاتا ہے، ہر لمحہ دعا اور ہر سانس سجدہ بن جاتی ہے۔ وہ لمحہ جب دونوں کے جسم پسینے سے بھیگ جاتے ہیں اور دونوں کی دھڑکنیں ایک ہو جاتی ہیں، وہ لمحہ صرف ایک پل نہیں بلکہ پوری زندگی کا راز کھول دیتا ہے۔ جب شوہر بیوی کی گود میں چہرہ چھپائے کہتا ہے، بس میرے، بس یہی سب کچھ کافی ہے، اور بیوی اپنے ہونٹوں سے اس کے ماتھے کو چوم کر کہتی ہے، جی میرے سردار، میں صرف تیری ہوں، تو اس وقت آسمان کے فرشتے بھی یہ منظر دیکھ کر کہتے ہیں، یہی وہ قربت ہے جس پر رب بھی خوش ہوتا ہے۔ یہ ہم بستری نہیں، یہ وہ کامل محبت ہے جو دل، جسم، جذبے اور روح کو ایک ساتھ جوڑ دیتی ہے۔ جو میاں بیوی اس لمحے کو صرف ضرورت نہیں، نعمت سمجھ کر گزاریں، ان کے بستر پر رب اپنی رحمت بھیجتا ہے اور ان کی راتوں میں برکت ڈال دیتا ہے۔ یہ وہ وقت ہوتا ہے جسے اگر خوشبو میں لپیٹ کر محفوظ کیا جا سکتا تو جنت کے کمرے بھی یہی ہوتے، محبت سے آباد ہوتے ہیں۔ میری پیاری بہنوں اور میرے معزز بھائیوں، جو قربت نکاح کے بعد میاں بیوی کے درمیان پیدا ہوتی ہے وہ صرف دو جسموں کا میل نہیں بلکہ دو دلوں، دو زندگیوں اور دو تقدیروں کا ملاپ ہوتا ہے۔ جب بیوی شوہر کی باہوں میں خود کو محفوظ سمجھے اور شوہر بیوی کے لمس میں سکون پائے تو وہ لمحہ صرف وقت گزارنے کا نہیں ہوتا، وہ رب کی طرف سے عطا کی گئی سکونت ہوتی ہے۔ اگر اس رشتے میں محبت ہو، احترام ہو، نرمی ہو اور ہم بستری کے لمحات کو عزت دی جائے تو یہی قربت شوہر کے لیے جنت کا دروازہ ہوتا ہے اور بیوی کے لیے رب کی رضا کا ذریعہ بن جاتی ہے۔ لیکن اگر یہی لمحات صرف فرض سمجھ کر گزارے جائیں، صرف جسم کی ضرورت تک محدود کر دیے جائیں تو محبت مر جاتی ہے، میل جول بے مزہ ہو جاتا ہے اور رشتہ آہستہ آہستہ بوجھ بننے لگتا ہے۔ یاد رکھو، جس بستر پر محبت کی خوشبو ہو وہاں شیطان داخل نہیں ہوتا، وہاں روزی میں برکت، زندگی میں سکون اور رشتے میں طاقت آتی ہے۔ شوہر اگر اپنی بیوی کو مکمل طور پر چاہے اور بیوی اگر اپنے شوہر کو دل سے اپنائے تو وہ راتیں صرف لذت نہیں بلکہ دعاؤں کی قبولیت کا وقت بن جاتی ہیں، چلی جاتی ہے۔ پیاری بہنوں، میں دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نکاح کے رشتے کی اصل مٹھاس سمجھنے کی توفیق دے، ہمیں اپنی زبان، اپنے رویے اور اپنے جسم کے ذریعے اپنے شوہروں کا دل جیتنے والی بنا دے۔ اے رب،
ہمیں ان عورتوں میں شامل کر جو شوہر کی قربت کو صرف ضرورت نہیں عبادت سمجھتی ہیں۔ ہمیں ایسی شرم و حیا عطا فرما جو ہمارے رشتے کو پاکیزہ رکھے، اور ایسی چاہت عطا فرما جو ہمارے گھروں کو جنت کا نمونہ بنا دے۔ یا اللہ، جو بہنیں بے رحمی، بے دلی یا غفلت سے اپنے شوہروں کے دل توڑتی ہیں، ان کے دلوں میں محبت پیدا، نرمی اور ادب اپناؤ تاکہ ان کے شوہر ان کی موجودگی میں سکون محسوس کر سکیں۔ دوستوں، اگر آج کی ویڈیو نے آپ کو رلا دیا ہو، آپ کے دل میں کوئی بات اتر گئی ہو، اگر کسی بیوی کو اپنا رویہ بدلنے کا جذبہ ملا ہو یا کسی شوہر کو اپنی بیوی کی قدر کرنے کا احساس ہوا ہو، تو براہ کرم اس ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دیں، اور ایسی ہی محبت بھرے، اصلاحی اور حقیقت سے جڑے پیغامات کے لیے ہمارا YouTube چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ آپ کا ایک شیئر کسی گھر کو ٹوٹنے سے بچا سکتا ہے۔ شکریہ۔